अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, ये है उर्दू पॉइंट और आप देख रहे हैं न्यूज़ शो रामीन सैयद के साथ। मियां नवाज शरीफ के बतौर वजीर आज़म ता हयात नाअहली के बाद पाकिस्तान का मशहूर तरीन नारा गो नवाज गो अपने हतमी अंजाम को जा पहुंचा है। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के 5 रुकनी बेंच ने पैनामा लीक्स के तारीख साज मुकदमे का फैसला सुनाते हुए वजीर आज़म नवाज शरीफ को ता हयात नाअहल करार दे दिया है। बड़े केस का बड़ा फैसला आ गया है। नवाज शरीफ सादिक और अमीन नहीं रहे। साबिक वजीर आज़म और उनके बच्चों के खिलाफ रेफरेंस दायर करने का हुक्म जारी कर दिया गया है। नून लीगी सड़कों पर निकल आए हैं, जिनकी जानिब से इश्तियाल अंगेज कार्रवाइयाँ देखने में आ रही हैं, जबकि दूसरी जानिब मिठाइयाँ तो वही हैं लेकिन खाने और खिलाने वाले कोई और हैं। इससे कबल माजी में भी गो बीबी गो और गो बाबा गो के नारे लगते रहे हैं, लेकिन सोशल मीडिया की आमद के बाद पाकिस्तानियों का सबसे मशहूर नारा गो नवाज गो ही था और नवाज लीग के मुखालिफ जमातों, जिनमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ सर फहरिस्त है, उसने सबसे ज़्यादा इस नारे को इस्तेमाल किया और ये नारा दुनिया भर में मुस्लिम लीग नवाज के वज़रा, अरकान पार्लियामेंट समेत छोटे बड़े रहनुमाओं के लिए दर्द सर बन चुका था। साथ ही साथ नवाज लीग को सपोर्ट करने वालों के लिए भी इंतहाई तकलीफ दे था। सोशल मीडिया पर तहरीक इंसाफ के कारकुनान ने उसे हर मौके पर इस्तेमाल किया। इस पर गाने बनाए गए, वीडियोस बनाई गई, गोरों से भी गवाया गया। आज नवाज शरीफ की ताहयात नाअहली के बाद अब ये नारा अपने हतमी अंजाम को जा पहुंचा है। सोशल मीडिया पर लोग अब एक दूसरे का मजाक उड़ाते नजर आ रहे हैं कि अब नवाज शरीफ चला गया है, अब बराए मेहरबानी कमेंट में गो नवाज गो ना तहरीर करें। इसके साथ ही नाजरीन बताते चलूँ कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के 5 रुकनी बेंच ने पैनामा लीक्स के तारीख साज मुकदमे का फैसला सुनाते हुए वज़ीर आज़म नवाज शरीफ को नाअहल करार दे दिया गया है। आज की ये सबसे बड़ी खबर है। फैसला जस्टिस एजाज अफजल ने पढ़कर सुनाया और इस बारे में हम आपको जो है वो आज आगाह करेंगे। मशहूर रूहानी खिदमतगार इलियास गफूर साहब से भी आज इस बारे में बात करेंगे, उनकी प्रेडिक्शंस लेंगे। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के 5 रुकनी बेंच ने पैनामा लीक्स के तारीख साज मुकदमे का फैसला सुनाते हुए वज़ीर आज़म नवाज शरीफ को नाअहल करार दे दिया है। लार्जर बेंच ने जस्टिस आसिफ सईद खोसा की सरबराही में वज़ीर आज़म और उनके ख़ानदान के खिलाफ दायर करदा मुकदमे का फैसला आज सुना दिया है। फैसले में मुतफ़िक़ा तौर पर वज़ीर आज़म नवाज शरीफ को नाअहल करार दे दिया गया है। इस हवाले से मेरे साथ मौजूद हैं इस वक्त मारूफ रूहानी खिदमतगार इलियास गफूरी साहब। आइए उनसे इसके बारे में कुछ जानते हैं। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? अस्सलाम वालेकुम जी। अच्छा सर, मुझे बताएं कि आज बहुत बड़ा फैसला सामने आ गया है, ताहयात नाअहली हो गई है नवाज शरीफ की। सियासी मुस्तकबिल आप PMLN का क्या देख रहे हैं अब? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं थोड़ा सा आपको ये बताना चाहता हूँ कि आज इस बात को हर कोई क्रेडिट लेना चाहता हूँ, लेकिन मैंने आपके प्रोग्राम की वजाहत से जो है वो नादरीन को 24 अप्रैल को ही आगाह कर दिया। बिल्कुल बिल्कुल याद है हमें। 24 अप्रैल 2016 को मैंने आगाह कर दिया था। और साथ साथ ये भी बता दूं कि नाजरीन के लिए कि मैं ये जो खबरें देता हूँ ये इस्तिखारा की बुनियाद पर देता हूँ। हाँ जी, तो इसमें मेरे इस्तिखारे में ये नवाज शरीफ का जाना ठहर गया था, इसलिए मैंने बता दिया था। जबरदस्त। हाँ जी, दूसरा ये मरियम नवाज का जो इशू है, तो मेरे इस्तिखारे के मुताबिक अभी भी मरियम नवाज का जो है सियासी मुस्तकबिल रोशन है। इनके सियासी कैरियर में हल्की सी एक बंदिश है, वो जब ठीक हो जाएगी तो इंशाल्लाह जो है ना मेरे इस्तिखारे के मुताबिक वो फिर जो है ना इनकी सियासी कैरियर बेहतर होना शुरू हो जाएगा। अच्छा, सही। आखिरी चीज ये कि फैसला आपके प्रोग्राम में भी मैंने कहा था कि 62-63 की बुनियाद पर ही आएगा। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह की जात का शुक्र है कि वो वैसे ही आया। बिल्कुल ऐसे ही है। अब आप क्या कह रही हैं? जी, मैं सर ये पूछना चाहूँगी कि अब आप क्या देख रहे हैं कि अब अगला वज़ीर आज़म क्या आप देख रहे हैं आपके इस्तिखारे के मुताबिक या आपके जो इल्म है उसके मुताबिक कौन बनेगा अब अगला वज़ीर आज़म? देखिए, अगला वज़ीर आज़म मैंने आपको लास्ट टाइम ही कहा था कि ये अबूरी सेटअप जो है ना वो आएगा, तो उसके बाद तो फिर इलेक्शन होगा, नेक्स्ट वज़ीर आज़म देखा है। लेकिन मैं जो है आइंदा आने वाले दिनों में से मुराद आने वाले वक्त में परवेज मुशर्रफ को पाकिस्तान की सियासत में इन होता देख रहा हूं। अच्छा, परवेज मुशर्रफ को आप इन होते देख रहे हैं? हाँ जी, परवेज मुशर्रफ साहब को इन होता देख रहा हूँ। ठीक है। और हाँ जी, और कोई भरपूर
قوت کے ساتھ جو ہے نا، زبردست. کیونکہ اب اس پاکستان کا جو اب سیاسی ڈھانچہ بالکل تبدیل ہو رہا ہے، تو اس میں پرویز مشرف کو میں تو آئندہ جو ہے نا آنے والے وقت میں ان کو ان ہوتا دیکھ رہا ہوں. ٹھیک ہے، یعنی پی ٹی آئی کا جو مستقبل ہے وہ آپ ابھی اتنا روشن نہیں دیکھ رہے پاکستانی سیاست میں؟ جی، پی ٹی آئی کا جو ہے وہ مستقبل نہیں میں اتنا روشن دیکھ رہا. ابھی تو جو ہے نا، ابھی تو یہ کافی توڑ پھوڑ کے بعد، اس کے بعد جو ہے نا سیاسی توڑ پھوڑ کی بات کر رہا ہوں. اس کے بعد پھر یہ انشاءاللہ جو ہے نا اس کو کلیئر بات ہو سکے گی کہ اب کیا ہوگا، کیونکہ ابھی چیزیں کھل کے کچھ سامنے آئیں گی تو پتہ چلے. ٹھیک ہے. اس کے علاوہ سر میں آپ سے پوچھنا چاہوں گی کہ عمران خان اور جہانگیر ترین پر بھی اب کیسز چلے جن کا فیصلہ آنے والا ہے، تو اس فیصلے کو آپ کیا دیکھ رہے ہیں؟ وہ تو اپنا میرے استخارے کا مطابق تو عمران خان کو تو خیر وہ نہیں، وہ فیصلہ ان کے حق نہیں آئے گا، جہانگیر ترین کے بھی حق نہیں آئے گا. ان کے خلاف فیصلہ آئے گا؟ جی سوری، ان کے خلاف فیصلہ آئے گا؟ نہیں، مقصد یہ کہ عمران خان کا کیس کیا ہے؟ یہی کیس ہے نا کہ وہ ان کو منی ٹریل کا بالکل. ہاں جی، تو وہ ان کے حق میں آ جائے گا نا، بری ہو جائیں گے. اچھا، بری ہو جائیں گے. چلیں ٹھیک ہے. ٹھیک ہے. چلے، بہت شکریہ الیاس غفوری صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. ناظرین، عدالت نے الیکشن کمیشن کو نااہلی کا نوٹیفیکیشن جاری کرنے کا حکم دے دیا ہے اور صدر پاکستان ممنون حسین کو کہا ہے کہ وہ آئین کے تحت جمہوری عمل کو آگے بڑھائیں. اب مزید کیا کیا ہونے والا ہے، مسلم لیگ نون کا سیاسی مستقبل کتنا روشن ہے یا تاریک ہے، اور اب آنے والے دنوں میں پاکستان کی سیاسی صورتحال میں کیا کیا تبدیلیاں رونما ہونے والی ہیں، اس حوالے سے آج ہم نے بات کی الیاس غفوری صاحب سے، اور انہوں نے اپنی کچھ پریڈکشنز دی جو کہ استخارے کی بیسس پہ انہوں نے ہمیں بتایا. انہوں نے پرویز مشرف کا نام لیا کہ پاکستان کی سیاست میں وہ پرویز مشرف کو اب بڑے پرومیننٹ کردار میں دیکھ رہے ہیں، بڑے پرزور طریقے سے ان کی اب انٹری ہونے والی. اس کے علاوہ پی ٹی آئی کے حوالے سے ہم نے ان سے بات کی اور ان کا یہ کہنا تھا کہ مستقبل اتنا روشن نظر نہیں آ رہا، لیکن جو کیسز ان پہ چل رہے ہیں منی ٹریل کے، اس حوالے سے وہ باعزت بری کر دیے جائیں گے. اس کے علاوہ ناظرین یاد رہے کہ جسٹس آصف سعید کھوسر، جسٹس اعجاز افضل پہلے ہی وزیر اعظم کو صادق اور امین کے صف سے باہر کرتے ہوئے نااہل قرار دے چکے تھے. جسٹس اعجاز افضل نے فیصلہ سناتے ہوئے کہا ہے کہ 2 ججز نے 20 اپریل کو نواز شریف کو نااہل قرار دے دیا تھا. حکم نامے میں وزیر اعظم نواز شریف، کیپٹن صفدر اور اسحاق ڈار کو بھی نااہل قرار دے دیا گیا ہے، اور بینچ میں جسٹس آصف سعید کھوسا، جسٹس گلزار احمد، جسٹس اعجاز الاحسن، جسٹس اعجاز افضل اور جسٹس شیخ عظمت سعید شامل ہیں. سپریم کورٹ بینچ نے جے آئی ٹی کی رپورٹ پر سماعت مکمل کرتے ہوئے گزشتہ جمعے یعنی 21 جولائی کو پیناما کیس کی سماعت مکمل کر کے فیصلہ محفوظ کر لیا تھا. پیناما لیکس کے تہلکہ خیز انکشافات کو 1 سال اور کچھ دن کا عرصہ گزر چکا ہے. اگر ہم تھوڑی بات کریں اس کے تاریخی پس منظر کے حوالے سے، 4 اپریل 2016 کو پیناما لیکس میں دنیا کے 12 سربراہان مملکت کے ساتھ ساتھ 143 سیاست دانوں اور نامور شخصیات کا نام سامنے آئے تھے جنہوں نے ٹیکسوں سے بچنے اور کالے دھن کو بیرون ملک قائم بے نام کمپنیوں میں منتقل کیا تھا. انکشافات میں پاکستانی سیاست دانوں کی بھی بیرونی ممالک آف شور کمپنیوں اور فلیٹس کا انکشاف ہوا تھا، جن میں وزیر اعظم پاکستان میاں نواز شریف کا خاندان بھی شامل ہے. وزیر اعظم میاں نواز شریف کے بیٹوں حسین نواز اور حسن نواز کے علاوہ بیٹی مریم صفدر کا نام بھی پیناما لیکس کے متاثرین میں شامل تھا. اس کے بعد وزیر اعظم نے قوم سے خطاب کیا تھا، اور اس خطاب اور قومی اسمبلی میں وزیر اعظم نے اپنی جائیدادوں کی وضاحت پیش کی تھی، لیکن معاملہ ختم نہ ہو سکا تھا اور پاکستان تحریک انصاف کے سربراہ عمران خان، جماعت اسلامی کے امیر سراج الحق اور عوامی مسلم لیگ کے سربراہ شیخ رشید کی جانب سے وزیر اعظم کو نااہل قرار دینے کے لیے علیحدہ 3 درخواستیں دائر کی گئی تھیں، جنہیں سماعت کے لیے منظور کر لیا گیا. اس کے بعد کیس کی سماعت کے لیے چیف جسٹس کی سربراہی میں بینچ تشکیل دیا گیا تھا، لیکن سابق چیف جسٹس ثاقب نثار کی ریٹائرمنٹ کی وجہ سے بینچ ختم ہو گیا اور چیف جسٹس نے تمام سماعتوں کی کارروائی بند کرتے ہوئے نئے چیف جسٹس کے لیے مقدمہ چھوڑ دیا تھا. نئے چیف جسٹس آصف سعید کھوسا بنے، جنہوں نے کیس کی اثر 9 سماعت کی اور رواں سال 20 اپریل کو جے آئی ٹی کی تشکیل کا حکم بھی دیا، جس نے 60 روز میں اپنی تحقیقات مکمل کر کے اپنی رپورٹ جمع کرائی، جس کی بنیاد پر آج پیناما کی تاریخ ساز کیس کا فیصلہ سنایا گیا.
جی ناظرین، اگلی خبر جو میرے پاس موجود ہے وہ کچھ بین الاقوامی میڈیا کے حوالے سے میاں محمد نواز شریف کی سپریم کورٹ سے نااہلی کو عالمی میڈیا نے بھی نمایاں کوریج دی ہے۔ برطانوی نشریاتی ادارے BBC نے اس خبر کو اپنی ویب سائٹ پر بریکنگ نیوز کی شکل میں پیش کرتے ہوئے سب سے بڑی خبر کے طور پر لگایا اور لکھا کہ پاکستان کے وزیر اعظم نواز شریف کو عدالت نے نااہل کر دیا ہے۔ اسی طرح برطانیہ کے ہی اسکائی نیوز نے نواز شریف کی نااہلی کی خبر پر سرخی دی کہ کرپشن اسکینڈل پر پاکستان کے وزیر اعظم کو ہٹا دیا گیا ہے۔ امریکی میڈیا میں بھی نواز شریف کی نااہلی سے متعلق خبر کو نمایاں کوریج دی گئی اور CNN نے لکھا کہ پاکستان کے وزیر اعظم نواز شریف کو کرپشن تحقیقات کے بعد سپریم کورٹ نے اکثریتی فیصلے کے تحت عہدہ چھوڑنے کا حکم دے دیا۔ CNN نے اپنی ہیڈ لائن میں لکھا کہ پاکستان کے وزیر اعظم کو آفس سے نااہل قرار دے دیا گیا ہے۔ اس کے علاوہ قطر کے الجزیرہ ٹی وی کی بات کی جائے تو انہوں نے نواز شریف کی خبر کو بریکنگ نیوز میں چلاتے ہوئے اسے شہ سرخی بنایا اور لکھا کہ پاکستان کی سپریم کورٹ نے وزیر اعظم نواز شریف کو نااہل کر دیا ہے۔ اسی طرح پڑوسی ملک بھارت کی میڈیا نے بھی اس خبر کو نمایاں کوریج دی اور بیشتر ویب سائٹس اور اس خبر کو شہ سرخی بنایا گیا۔ مختلف ٹی وی چینلز پر بھی NDTV نے لکھا کہ پاکستان کے وزیر اعظم نواز شریف کو سپریم کورٹ نے نااہل کر دیا ہے۔ ہندوستان ٹائمز نے بھی اسی خبر کو شہ سرخی بنایا اور لکھا کہ سپریم کورٹ نے پیناما کیس کے فیصلے میں وزیر اعظم نواز شریف کو نااہل قرار دے دیا ہے۔ ناظرین، اردو پوائنٹ سے اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید اسی طرح کے پروگرامز دیکھنے کے لیے آپ وزٹ کرتے رہیے ہماری ویب سائٹ www.urdupoint.com۔ فی الحال رامین سید کو دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔